حضرت یوسف علیہ السلام نے ایک بار خواب دیکھا, وہ اس کی تعبیر جاننے اپنے بابا کے پاس گئے. جانتے ہو یعقوب علیہ السلام نے کیا فرمایا؟ انہوں نے کہا کہ اپنے خواب کا ذکر اپنے بھائیوں سے مت کرنا, یاد رکھنا, اپنے راز خود تک محدود رکھ کر بہت سی پریشانیوں سے بچا جا سکتا ہے. جی حضرت.